खुदावंद की तारीफ़ हो, उसके ज़िंदा नाम की सताइश करते हैं। एक मरतबा फिर हमें ये मौका मिला कि हम खुदा की ज़िंदा आवाज़ को सुन सकें जो बियाबानों को हिला देती। याद रखें, वो शख्स जो खुदा की आवाज़ को सुनता है, खुदा उसको बरकत देता है। जो शख्स खुदा की आवाज़ को सुनकर उस पर अमल करता है, खुदा उससे बरकत पर बरकत देता है। मैं सुनना ही काफ़ी नहीं, उस पर अमल भी करना। कल रात मैं दुआ कर रहा था और मैंने खुदावंद से रहनुमाई ली कि खुदावंद मैं क्या बात करूं, मैं क्या तेरी कलीसिया को बताऊं। तो खुदावंद ने मेरी रहनुमाई की है, चंद बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगा खुदा के कलाम को पढ़ने के हवाले से, बाइबल मुकद्दस को पढ़ने के हवाले से। ज़बूर 119 मेरे साथ निकालिए, उसकी आयत नंबर 133, वर्स नंबर 133, साम नंबर 119। ज़बूर 119 उसकी आयत नंबर 133। और जिंदा कलाम में यूं मरकूम है, अपने कलाम में मेरी रहनुमाई कर, कोई बदकारी मुझ पर तसल्लुत ना पाए। आमीन। अपने कलाम में मेरी रहनुमाई। जब आप बाइबल मुकद्दस को पकड़ते हैं, इसको खोलते हैं, इसको पढ़ना शुरू करते हैं, इस पर गौर करना शुरू करते हैं, ये आपको लीड करना शुरू कर देती है, ये आपको गाइड करना शुरू कर देती है। एक कामयाब जिंदगी जो है, कामयाब फैसलों का तसलसल होती है। सुने इसको दोबारा, एक कामयाब जिंदगी कामयाब फैसलों का तसलसल। आप जब सुबह उठते हैं, हर रोज कितने ही फैसले लेते हैं आप। आज कपड़े धोएं कि ना धोएं, ये एक फैसला है। आप कहते हैं चलो आज ही धो लेते, आपने धो लिए। कई बार आप कहते हैं नहीं कल धो लेंगे, अगले दिन कोई मेहमान आ जाता है, फिर वो पेंडिंग हो जाता है। उस दिन आप धोना चाहते थे लेकिन मेहमान आ गए, आपका काम पेंडिंग हो गया, आगे जाता है। तो जो फैसले हैं मेरी और आपकी जिंदगी के, वो हमारी जिंदगी को बनाते हैं, वो हमारी जिंदगी को तश्कील देते हैं। और खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है ताकि हम दुरुस्त फैसले कर सकें। वो शख्स जिसका दिमाग खुदा के कलाम से खाली है, वो जो फैसले करता है वो लोगों से पूछताछ के करता है। वो अपनी जिंदगी के माजी के जो साल गुजरे हैं उसके एक्सपीरियंस की बेस पे फैसले करता है। माजी में उसने गलतियां की हैं और यकीनन वो अब भी गलतियां करेगा। इर्द गिर्द से जो इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है, जरूरी नहीं कि वो ठीक हो, वो गलत होगी। कोई बंदा आपको मशवरा दे रहा है, आप नहीं जानते कि वो आपको खुलूस नीयत से मशवरा दे रहा है, वो आपको फंसाना चाहता है, या जिस चीज का आप उससे पूछ रहे हैं उसको तजर्बा है भी या नहीं है। मैंने तो ये देखा है, जिस चीज का हमें नहीं भी पता होता, अगर हमसे मशवरा मांगा जाए हम जरूर देते हैं। हम कहते हैं कि ये एक अच्छी बात है, उसने मुझसे पूछा है तो मैं दस ही दें। लेकिन क्या ही अच्छी बात हो कि मैं और आप कहें कि सर इस काम के बारे में तो मुझे बिल्कुल इल्म नहीं, मुझे तो पता ही नहीं इस चीज़ का, सॉरी मैं इसमें आपकी रहनुमाई नहीं कर सकता। इसमें हमारी मोहब्बत है किसी दूसरे के लिए कि यार ये मेरा भाई है, ये मेरी बहन है, इसने मुझसे मशवरा मांगा है लेकिन मुझे तो इस चीज़ के बारे में कुछ इल्म नहीं। मुझे चाहिए कि मैं माफ़ी मांग लूँ और मैं कहूँ कि मैं इस मामले के बारे में कुछ नहीं जानता। लेकिन हम ऐसा नहीं कहते, बल्कि जो कुछ हमारे जहन में होता है हम उसको बता देते हैं। और फिर वो शख्स नुकसान उठाता है और फिर वो सोचता है कि मेरी फलां बहन ने मुझे गलत मशवरा दे के फंसाया। तो जो मशवरे आप इर्द गिर्द से ले रहे हैं वो भी गलत हो सकते हैं, जो फैसले आप खुद कर रहे हैं वो भी गलत हो सकते हैं। लेकिन खुदा का कलाम जब आपकी रहनुमाई करेगा तो आप गलत फैसला नहीं करेंगे। तो जरा सोचिए कि मुझे और आपको कितना ज्यादा कलाम पढ़ना चाहिए। ये वो वाहिद मटीरियल है जो आपकी लाइफ को बिल्ड कर सकता है। खुदाम यीशु मसीह की अगर आप जिंदगी को पढ़ें, क्राइस्ट की खिदमत के ताल्लुक से पढ़ें, तो यीशु मसीह ने सबसे पहले जिस चीज़ के ताल्लुक से मुनादी करना शुरू की वो तौबा के हवाले से थी। मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आप उठें और बस बाइबल पढ़ना शुरू कर दें और फिर करिश्मात देखें और तब्दीलियां देखें। आपको वो कुछ मानना पड़ेगा जो बाइबल मुकद्दस बताती है। महज पढ़ने से बात नहीं बननी। यीशु मसीह ने कहा तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही। ये रहनुमाई कौन दे रहा है? जब आप बाइबल पढ़ते हैं तो बाइबल में ये लिखा है, यीशु मसीह ने कहा तौबा करो। इसका मतलब है बाइबल मुकद्दस आपकी रहनुमाई कर रही है कि बेटा बेटी उतनी देर तक तू कामयाब नहीं हो सकती जब तक तू तौबा ना करे।
उतनी देर तक तू मेरे खानदान की फर्द नहीं बन सकती, उतनी देर तक तू मेरे खानदान का फर्द नहीं बन सकता जब तक तू यीशु मसीह के खून को अपने ऊपर न ले ले, जब तक तू यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा ना मान ले। ये बाइबल मुकद्दस की तालीम है। बाइबल मुकद्दस गाइड कर रही है दुनिया को, उन्हें बुला रही है, उन्हें तरबियत दे रही है कि यीशु मसीह को कबूल कर लो। अगर बचना चाहते हो तो यीशु मसीह के पास आओ। बहुत से लोगों ने यीशु मसीह को कबूल किया, तौबा कर ली और उन्होंने एक बात मान ली। इससे आगे अब क्या है आपको पता है? अगर आप ओल्ड टेस्टामेंट को पढ़ें, खुदा ने कितने लोगों को बताया। मैंने काफ़ी बाइबल मुकद्दस के किरदारों के ऊपर कलाम सुनाया गुजरे महीनों में, और उनके अंदर मैंने एक चीज़ जो आप लोगों के साथ शेयर की वो ये थी कि खुदा कॉल करता है, खुदा बुलाता है किसी भी शख्स को, खुदा उसको बरकत देता है उसके रिस्पॉन्स पर। खुदा ने आपको बुलाया, आप आए, किस नीयत से आए, इस पर बातचीत होगी। यीशु मसीह सबको बुला रहा है, सबको रहनुमाई दे रहा, आओ भाई मैंने तुम्हारे लिए खून बहाया है, मैंने तुम्हारे लिए कफारा दिया है, मैंने तुम्हारे लिए जान दी है, मेरे लहू से धुल जाओ, पाक हो जाओ और खुदा के फर्जंद बन जाओ, बेटे और बेटियां बन जाओ। अपने कलाम में मेरी रहनुमाई, खुदा का कलाम आपको रहनुमाई देगा। बीइंग अ शौहर, आपने अपनी बीवी के साथ कैसे चलना। खुदा का कलाम आपको रहनुमाई देगा बहसीयत बीवी, मैं अपने शौहर के साथ कैसे जिंदगी बसर करूं। बहसीयत सास मुझे कैसा होना चाहिए, बहसीयत दामाद मुझे कैसा होना चाहिए, बहसीयत बेटा या बेटी मुझे कैसा होना चाहिए, बहसीयत मोहल्लेदार मुझे कैसा होना चाहिए। खुदा का कलाम गाइड करता है, पूरी तालीम मौजूद है। जो कोई पढ़ेगा और इसको अपनी जिंदगी का नस्मुलैन बना लेगा, इसी फ्रेम के अंदर आगे बढ़ेगा, खुदा उसको ब्लेस करेगा। तो ज़बूर नवीस कहता है कि खुदावंद अपने कलाम में मेरी रहनुमाई कर, क्योंकि वो ये बात जानता है जब तक मैं खुदा के कलाम से गाइड ना किया जाऊं, जब तक खुदा मुझे गाइड ना करे, जब तक खुदा मुझे रहनुमाई ना दे, मैं अपनी जिंदगी के लिए बेहतरीन फैसले नहीं कर सकता। कोई शौहर अपनी बीवी को ट्रीट करता है अपनी सोच के मुताबिक। मियां बीवी के दरमियान जो तसादुम है वो ये है, शौहर की ये ख्वाहिश होती है कि मेरी बीवी वैसी बन जाए जैसी मेरे जहन में है, ऐसे है ना, और बीवी का ये ख्याल है कि मेरा बंदा बिल्कुल वैसा ही बन जाए जैसा मैं सोचती हूं कि उससे होना चाहिए। अपने बहन भाइयों को ना मिले, जिथे मैं कमा बस होते ही जाए। ऐसे होता कि नहीं होता? कई बीवियों के ताल्लुक से हमें यह सुनने को मिलता है, उन्हें रिश्तेदार छड़ाते, उसने सिर्फ उन लोगों को मिलना पसंद किया जो उसको अच्छे तरीके से बुलाते थे। वो ये नहीं सोचती कि ये मेरे शौहर के रिश्तेदार हैं, ये उसके अजीज हैं और अपनी जिंदगी का एक बड़ा हिस्सा इसने इन्हीं के साथ गुजारा है, और मुझ पर यह वाजिब है कि मैं अपने शौहर से ज्यादा उनकी रिस्पेक्ट करूं, क्योंकि मैं अब अपने शौहर से अलग नहीं हूं, हम दोनों एक तन हैं। आमीन। ये सारी एजुकेशन कहां से आ रही है? बाइबल से आ रही है। बाइबल हमें यह सिखा रही है कि हम एक जिस्म हैं, एक तन हैं, हमारी एक नेचर होनी चाहिए मसीह में रहकर। वैसे तो हमारे जहन फर्क होते हैं, मियां बीवी का जहन फर्क होता है एक दूसरे से, लेकिन उस रिश्ते के अंदर, उस बाउंड्रीज के अंदर, जिसके अंदर वो खुद खुदा की मर्जी से आए हैं। कलीसिया के सामने उन्होंने इकरार किया था कि खुदावंद हम ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, ऐसा करेंगे, सब कुछ वैसा ही होगा जैसे जैसे फादर या पादरी कहता है जी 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 जी, और वो होता है, इकरारनामा हो जाता है। उसके बाद फिर वो इकरारनामा पता नहीं कहाँ गुम हो जाता है, फिर हमारा अपना एक निकलता है बयानिया बाहर, और वो बयानिया टोटली खुदा के कलाम से ऑपोजिट होता है। फिर हम उसके ऊपर लड़ाई झगड़े करते हैं और सारी उम्र इसी तरह गुजर जाती है। मैं तेरी फुफी नूं मिलना, खबरदार जो साढ़े कार जो आएगी तो फिर मैं नहीं, मैं चली जाऊंगा। अच्छा, इसी तरह से जिंदगी गुजर जाती है। लेकिन कलाम तो हमें बताता है कि वो दोनों एक तन है। बीवी के रिश्तेदार शोहर के रिश्तेदार है, शोहर के रिश्तेदार बीवी के रिश्तेदार है, तो मामला तो एक जैसा है। लेकिन हम अपनी जिंदगी के मामलात को डील करते हैं अपने तौर से। जैसा मैंने आपको पहले बताया, बीवी सोचती मेरा शोहर वैसा हो जाए जैसा मैं अपना जहन बना के आई, मेरी बीवी वैसी हो जाए जैसा मैं चाहता हूं। क्या ही अच्छा हो कि हम कहें खुदावंद वो मेरी मानिंद ना बने, मेरी सोच के मुताबिक ना बने, वो वैसा बन जाए या वैसी बन जाए जैसा तू चाहता। क्या ये अच्छी बात नहीं? अपने कलाम में मेरी रहनुमाई कर। अगर आपने तौबा कर लिया तो कहानी यहां पे खत्म नहीं हो जाती, मजीद रहनुमाई बाकी है। आपने अपने रिश्तों में कैसे मूव करना है। अगर आप एक मुलाजिम हैं, एक जगह पर काम करते हैं, बाइबल मुकद्दस तालीम देती है कि अपने मालिक की किस तरह से ऑनर करनी है, किस तरह से उसको रिस्पेक्ट देनी है, किस तरह ताबे रहना है, किस तरह ईमानदारी से काम करना है, ताकि कोई ये ना कहे कि ये मसीही था और ये चोर है। एक मसीही के लिए ये जरूरी है कि वो जहां कहीं काम करता है, जो भी बिजनेस करता है, उसके अंदर वो ईमानदार हो, वो दयानतदार हो,
और ये तालीम बाइबल मुकद्दस हमें देती है। एक मसीही को दयानतदार और ईमानदार होना चाहिए ताकि वो कलाम ना भी सुनाए तो उसके कलाम से मसीह का जलाल जाहिर। महज कलाम सुनाना काफी नहीं है, अपनी जिंदगी को प्रैक्टिकल भी बनाना जरूरी है। ये सारी रहनुमाई हमें खुदा के कलाम से मिलती है। क्या आपने खुदा के कलाम को कभी इस तरह से पढ़ा है कि खुदावंद मुझे गाइड कर, मैंने अपनी जिंदगी के अंदर रिश्तों में किस तरह से आगे बढ़ना है, मैंने अपने पादरी की किस तरह से रिस्पेक्ट करनी है, मैंने कलीसिया के अंदर क्या बिहेव रखना है, मैंने किस तरह से कलीसिया के अंदर उठना बैठना है। कलीसिया के अंदर मैं आता हूं, मुझे पादरी के फराइज याद है, लेकिन मेरे फराइज क्या हैं मुझे पता होने चाहिए। बीइंग अ पास्टर मुझे पता होना चाहिए कि मुझे क्या कुछ करना है कलीसिया के लिए। तो ज़बूर नवीस कहता है मेरी रहनुमाई कर। क्या आपने कभी खुदा से कहा है कि खुदावंद मेरी रहनुमाई कर, अपने कलाम से मेरी रहनुमाई? हम तो खुदा के पास एक बस प्लान लेके जाते हैं, खुदावंद तू ऐसा कर, बस फिर रोजे भी होंगे ने उस पैकेज में, रोजे भी हैं, दुआवां भी हैं, गोडे टेक के रोजे भी ने, सब कुछ। पादरियां तो फोन कॉल करके दुआ करवानी भी और शामिल है, वो पैकेज है पूरा। और उस पैकेज की बुनियाद क्या है? आपकी अपनी एक सोच। आप रात को उठे, सुबह जहन में ख्याल आया, आपने कहा बस होना जी होना चाहिए, और दुआ शुरू हो गई उस पर, करते जा रहे हैं, दुआ करते जा रहे हैं। पादरियों ने भी मगर ला लिया, पादरी एनू फोन कर, एनू फोन कर। और चूंकि फोन आ गया है, यूट्यूब आ गया, यूट्यूब के जरिए लोग नंबर ले लेते हैं, मेरा नंबर ले लेते हैं, इनके नंबर ले लेते हैं, पता नहीं किस किस पादरी के नंबर उनके पास हैं। एक बहन ने दुबई से कॉल की, उसने कहा जी जब मेरी छुट्टी होती मैं सारा दिन पादरियों से बातें करती रहती। मैं कहा बाजी कितना चंगा होंदा कि तू छुट्टी की थी, तू खुदा ना गल्लां करती। पादरी तो तेरा दिमाग ही खराब करेंगे, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा, तू उनसे उलझती रहेगी, दूसरे पादरी की बात उसको बताएगी कि नहीं नहीं मैंने तो ये सीखा है, फलाना पादरी तो ये कहता है। इसका क्या, ये क्या रफाकत? अपने चर्च के अंदर रफाकत रखें, लोगों के साथ, उनके घर में जाएं, उनके साथ दुआ करें, उनको अपने घर में बुलाएं, मिलकर दुआ करें, पास्टर के साथ मिलकर दुआ करें। जब प्रेयर मीटिंग बुध को होती है यहां पे आया करें और दुआ किया करें, अपने मसाइल बताया करें, दूसरों के मसाइल को जानिए। जब आप प्रेयर मीटिंग में आते हैं आपको दूसरों के मसाइल से आगाही मिलती, आपको पता चलता है कि हमारी कलीसिया की जो फलां फैमिली है वो इस प्रॉब्लम से गुजर रही है, हमने उसके लिए दुआ करनी है, हमने उसके लिए आंसू बहाने हैं। और जब आप कोई मसला रखेंगे वो सबको पता चल जाएगा, सब अपने घरों में भी दुआ करेंगे, यहाँ पे भी दुआ करेंगे। प्रेयर मीटिंग में आने का ये फायदा है, दुआया इबादत के अंदर जरूर शिरकत करें ताकि आपको कलीसिया के मसाइल का पता हो। खाली पादरी को ही पता होता है, कई बार पादरी देना बोझ आता उन्होंने भी नहीं कहीं फिर याद रहना। जब कलीसिया एक दूसरे का बोझ उठाएगी और पास्टर के साथ मिलकर काम करेगी तो खुदा उस कलीसिया को बाइस बरकत बनाएगा। ये रहनुमाई मुझे और आपको कहां से मिलेगी? खुदा के कलाम से। जब हम खुदा के कलाम को इस तरह से पढ़ेंगे कि खुदावंद तू मेरी रहनुमाई कर, मैं किस तरह से आगे बढ़ूं, इस तरह से नहीं कि आपके ज़हन में कोई भी ख्याल आया आप उठे और उस पर रोजे रखने शुरू कर दिए बगैर सोच समझ। जब जंग होती है, कोई घर बनाया जाता है, किसी को दावत पे बुलाया जाता है, तो उसके लिए कितनी प्लानिंग होती है? प्लानिंग होती कि नहीं होती? ये घर बनाना है, सीढ़ियां, सबसे ज्यादा सीढ़ियां और गुसलखाना मसला पैदा करता है कंस्ट्रक्शन के दौरान। सीढ़ियां कहां से उठेंगी और गुसलखाना कहां पे होगा ताकि सारे आन जान जसानी हो। कई बुजुर्ग भी होते हैं उनसे सीढ़ियां नहीं चढ़ी जाती। जो कंस्ट्रक्शन के लोग हैं वो ये कहते हैं कि जी वॉशरूम और सीढ़ियां हमेशा कंस्ट्रक्शन में ज्यादा मुश्किल का बाइस बनती है। तो प्लानिंग की जाती है, लेकिन जब हम खुदा के पास आते हैं हम खुदा के साथ मशवरा करना पसंद नहीं करते। हम खुदा को कहते हैं खुदावंद ये मेरी सोच है, ये मेरा ख्याल है, ये मेरा इरादा है, ये मेरी विश है, बस तू इसको पूरा कर। लेकिन ज़बूर नबी इसको कहता है मेरी रहनुमाई कर। इसका मतलब है वो ये कहता है कि खुदावंद मैं इतना अक्लमंद नहीं हूं, मैं अपनी जिंदगी के मामलात को उस तरह से नहीं समझता जिस तरह से तू समझता है। अगर तू मुझे गाइड करेगा तो मेरा भला होगा, अगर मैं तुझे गाइड करूंगा तो मेरा नुकसान होगा। खुदा को गाइड ना करें, खुदा से गाइडलाइन लें ताकि हमारी तरक्की हो। इस बात को समझ गया? तो जब आप बाइबल मुकद्दस पढ़ते हैं खुदा आपको दुरुस्त डायरेक्शन की तरफ लेकर जाता है। मैंने क्या करना है, मेरी जिम्मेदारी फैमिली में क्या है, मैं फैमिली को जोड़ने के लिए क्या किरदार अदा कर सकता हूं, मेरी वजह से फैमिली को क्या फायदा हो सकता है, मेरी वजह से मेरे चर्च को क्या फायदा हो सकता है। आप समझ गए कि आपने बाइबल को क्यों पढ़ना है? क्यों पढ़ना है जी? ताकि आपको रहनुमाई मिल सके, खुदा आपको बरकत दे। और ज़बूर 19 में उसकी 7वीं आयत में लिखा है खुदावंद की शहादत बरहक, खुदा का कलाम बरहक है। जैसे कहते हैं ना पत्थर पे लकीर, नादान को दानिश बख्शती। खुदा का कलाम क्या करता है? एक नादान आदमी को दानिशमंद बना देता है। जब वो खुदा से रहनुमाई ले लेता है, उस पर अमल करना शुरू कर देता है तो दानाई का आगाज हो जाता है। था वो नादान, जिंदगी के मामलात को नहीं जानता था, बेवकूफी से चलता रहा, बाप को सताता रहा, बीवी को मारता रहा, पादरियों को गालियां निकालता रहा, हर एक को दुख और तकलीफ देता रहा, अपनी जिंदगी के हर एक मामले को
اس نے مس مینج کیا، ہر ایک چیز کو خراب کرتا رہا، لیکن ایک وقت میں اس نے خدا کا کلام سنا یا خدا کا کلام پڑھا، اس نے توبہ کر لی، اس نے اپنی زندگی خداوند کو دے دی، اس نے خداوند سے رہنمائی لینا شروع کر دی۔ جیسے ہی اس نے خدا سے رہنمائی لینا شروع کر دی، خدا کی رہنمائی میں ہی دانش ہے۔ جب خدا آپ سے کلام کرتا ہے، خدا کے کلام میں دانش مندی کے تمام اوصاف موجود ہیں، اور زبور نویسی کہتا ہے کہ میں اپنے بزرگوں سے زیادہ عقل مند ہوں کیونکہ میں تیرے کلام پر عمل کرتا ہوں۔ جیسے جیسے آپ خدا کے کلام کو پڑھتے جائیں گے، خدا کے کلام پر عمل کریں گے، اور اس میں دوسروں کو شامل مت کریں کہ اگر دوسرا ایسا کرے گا تو پھر میں ایسا کر دوں گا، اگر دوسرا نہیں، خدا نے دوسرے کا ذکر ہی نہیں کیا، خدا تو ذکر ہی آپ کا کر رہا ہے۔ آپ کے وسیلے سے دوسروں کو فائدہ ہو، دوسروں کی وجہ سے آپ کو فائدہ ہو، اس کے بارے میں نہ سوچیں۔ آپ کیا کر سکتے ہیں، میٹر یہ ہے، اور خدا اسی میں ہمیں تیار کرنا چاہتا ہے۔ ہماری پرابلم یہ ہے، میرا بھائی میرے لیے کچھ نہیں کر رہا، میری بہن میرے لیے کچھ نہیں کری، میرا باپ میرے لیے کچھ نہیں کر رہا، میرا باس میرے لیے کچھ نہیں کر رہا، میری حکومت میرے لیے کچھ نہیں کری، وزیر اعظم کی کرنے کچھ بھی نہیں کریں، پٹرول مہنگا کری یار۔ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ بس خرید دیجئے، پٹرول خریدے اور دعا کریں کہ خداوند یہ کیا مشکل ہمارے ملک پہ آ پڑی۔ دعا کریں، لکھا ہے راست باز کی دعا سے شہر سرفرازی پاتا ہے۔ میں اس دن سوچ رہا تھا پاکستان کا شاید کوئی ایسا شہر ہو جہاں پہ مسیحی نہیں ہے، شاید ہی کوئی ایسا شہر ہو جہاں مسیحی نہیں ہے، ورنہ مجھے اس علاقے سے بھی کالیں آ رہی ہیں جہاں میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ کلیسیاں ہوں گی۔ وہ لوگ کہتے ہیں جی یہاں پہ کلیسیاں ہیں، وہ مجھے کلام صاحب کی بلا رہے ہیں، ہمارے ساتھیوں کو بلا رہے ہیں۔ لوگ ہیں پورے پاکستان کے اندر کلیسیاں موجود ہیں، لیکن کیا وہ کلیسیاں ایکٹیو ہیں؟ وہ دعا کر رہی ہیں؟ لاہور کے اندر جتنی کلیسیاں ہیں صرف لاہور کے لیے چلو دعا کر لو۔ راست باز کی دعا سے شہر سرفرازی پاتا ہے، یہ کلام ہمیں سکھا رہا ہے۔ اس پر عمل کس نے کرنا ہے؟ ہم عمل نہیں کر رہے، اسی لیے ہماری زندگی کے اندر آج وہ بلیسنگز نہیں ہیں جو خدا ہماری زندگی میں دیکھنا چاہتا ہے۔ تو خدا کیا کرتا ہے؟ نادان کو دانش مند بنا دیتا ہے۔ ایک ایسا آدمی جس کی کوئی وقت نہیں ہوتی، جس کو فیملی کے اندر پیچھے پیچھے ہی رکھا جاتا ہے، جیڑا خود بھی پیچھے پیچھے ہی رہتا ہے، تھوڑا جو پیچھے کرتے ہیں تھوڑا جو ہو جاتا کیونکہ اس کے اندر کانفیڈنس نہیں ہوتا۔ لیکن جب اس کے اندر خدا کا کلام آ جاتا ہے، خدا اس کی پرسنالٹی کی ورتھ بناتا ہے، اس کو لوگوں کے سامنے نمایاں کرتا ہے۔ زبور میں لکھا ہے عزت تیری بتاوے گا، زبور 20 میں۔ یعقوب کا خدا رسپیکٹ بناتا ہے اس شخص کی جو خدا کے کلام کو اپنے دل میں محفوظ کر لے، خدا اس کو اوپر لاتا ہے، اور پھر اس کا مشورہ جب لوگوں کے درمیان جاتا ہے، جیسے درخواستیں جاتی ہیں، آپ کو پتا ہے کسی جاب کے لیے بہت سی درخواستیں جاتی ہیں، پھر ایک دو بندے چن لیے جاتے ہیں، انہیں شارٹ لسٹ کیا جاتا ہے، ان کا انٹرویو ہوتا ہے، ان کو جاب پہ رکھ لیا جاتا ہے۔ اسی طرح مشورے بھی ہوتے ہیں فیملی کے اندر، اس کا مشورہ، اس کا مشورہ، اس کا۔ لیکن وہ شخص جس کے اندر خدا کا کلام ہے، اس کا مشورہ سب کے اوپر آ جائے گا، سب کو اس کی بات ماننی پڑے گی، کیونکہ اس کی بات اپنی بات نہیں ہے، خدا کے کلام کی بات۔ تو خدا کیا کرتا ہے؟ نادان کو دانش مند بنا دیتا ہے، اس کو دانش بخش دیتا ہے، حکمت دے دیتا ہے، ڈیوائن وزڈم اس کے پاس آ جاتی ہے، الہی حکمت اس کی لائف کے اندر کام کرتی ہے، اور وہ معاملات کو دوسرے لوگوں کی طرح ڈیل نہیں کرتا، وہ معاملات کو خدا کی حکمت سے ڈیل کرتا ہے، خدا کے کلام کی رہنمائی سے۔ جیکی پولینجر کی کتاب تھی اژدہے کا تعاقب، اور اس لیڈی نے جاپان کے اندر خدمت کی۔ اور پھر ایک اور کتاب تھی جس کا عنوان تھا خداوند تو کیا چاہتا ہے، اس کے رائٹر کا مجھے نام بھول گیا، وہ بھی لیڈی تھی ایک۔ لیکن اس کتاب کی جو خوبصورت چیز ہے وہ یہ کہ وہ لیڈی جب اپنے گھر سے نکلتی ہے تو خدا اس سے بات کرنا شروع کر دیتی۔ وہ کہتی خداوند میرے پاس تو کرایہ نہیں، تو میں نے تو جانا ہے۔ خدا کہتا بس میں بیٹھو، کہتی اچھا جی بس میں۔ اس کو آیت خدا دیتا ہے، وہ بس میں بیٹھ جاتی ہے، اب کرایہ نہیں ہے، بس میں بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ بے فکر ہے کہ میں بیٹھ گئی ہوں، یہ کہ مجھے اتار نہ دے۔ اس نے کہا بھی خدا نے میری رہنمائی کی، میں بیٹھ گئی۔ اس قدر رابطے میں خدا سے جو شخص رہتا ہے، خدا اس سے بات کرتا ہے۔ جو شخص خدا سے رابطے میں نہیں ہے، موٹر سائیکل پہ بھی جا رہا ہے تو انہیں کرنا جو ٹوٹیاں لائیاں ہی ہیں، ڈم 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 ڈم، اس سے کیا خدا بات کرے بھائی؟ گھر پہ آیا تو اس نے ٹی وی لگا لی، سونے سے پہلے اس نے سارے واٹس ایپ کے میسج دیکھ لی، اٹھتے سار بھی انہیں پہلے واٹس ایپ ہی پڑھے۔ ایسے بندے سے خدا کیا بات کرے گا جو خدا سے بات کرنے کا شوقین نہیں؟ لیکن جو شخص اپنے خدا کے ساتھ رابطے میں ہے، کیا خدا اس کے لیے خاموش رہے گا؟ بتائیں مجھے۔ خدا نے کہا میں کیا اپنے دوست سے ابراہم سے اس بات کو پوشیدہ رکھوں؟ یہ کیسی عجیب بات ہے۔ خدا اپنے لوگوں کو جو اس پہ ایمان رکھتے ہیں، اس کے ساتھ چلتے ہیں، اپنا ہمراز بنا لیتا ہے۔ خدا انہیں بتاتا ہے، خدا انہیں گائیڈ کرتا ہے۔ آج ہمارے لیے پرابلم یہ ہے، ہم عقل سے خالی، اور عقل سے خالی کیوں ہے؟ کیونکہ کلام سے خالی۔ جو شخص کلام کو اپنے ذہن میں رکھتا ہے، اس کے مطابق چلتا ہے۔ کلام کو یاد کرنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں، یہ بھی سننا۔ کئی لوگوں نے بڑے حوالے یاد کیے ہوئے، بھائی یاد ہی کیے، اس کو کبھی استعمال میں نہیں لاتے۔ وہ استعمال میں اس وقت لاتے ہیں جب انہوں نے لوگوں کو دبانا ہو،
फिर वो आयतें निकालते कड़क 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 कड़क, इंज लिखा तेनों नहीं पता, इंज लिखा कड़क कड़क कड़क, उसके ऊपर बिजलियां बरसाते हैं कलाम, लेकिन वो खुद कभी कलाम को यूज नहीं करता। जब झगड़ा हो जाता है, कलाम उसने पढ़ा है, कलाम में लिखा है कि भाई शाम तक खफगी नहीं रहनी चाहिए, अब उस पर लाजिम है, उसने पढ़ा हुआ है, वो कलाम उसको याद आ रहा है कि भी सुलह कर। अब वो क्या करता, शाम हो रही, कहता नहीं कल सुबह कराऊंगा। क्या उसने किया, डिसोबे किया उसने खुदा के कलाम को, उबे नहीं किया। कलाम उसने पढ़ा जरूर था लेकिन अमल नहीं किया। यहाँ पे अगले दिन सुबह जब उसने सोचा कि मैं सुलह करा, शैतान ने कहा यार वैसे देर हो गई, देखना है वो खफा रहता है मुझसे कब तक, मैंने सोचा है कि इस बार ना बोलूं पहले। देखना है वो खफा रहता है मुझसे कब तक, ऐ शैतान कह रहे हो बेटा, वो किन्नी देर ते तो नाराज रहेगा, तुम ही तो देखो किन्नी मोहब्बत करता तेरे नाल, चुप रह तू ही। कलाम उसे कह रहा था सुलह कर ले, कलाम को रिजेक्ट कर दिया। अगले दिन शैतान का शेर सुन ले जो उसके कानों में बड़ा मीठा मीठा आ गया, देखना है वो खफा रहता है मुझसे कब तक, मैंने सोचा है कि इस बार ना बोलूं। पहल वही करेगा, वो भी नहीं पहल करता, उन्होंने भी शैतान ने ही शेर सुना दिया, वो भी कहना क्या बात, बहुत ही अच्छा शेर है, वो भी सुन लेता वो भी सुन लेता, दोनों कायम हो जाता, ना वो पीछे हटता ना वो पीछे हटता, और फिर मामला लंबा होता जाता, साल हर साल गुजर जाते हैं। पास्टर जस्टिन साहब हमें ये बताते हैं कि कराची में जब वो गए तो दो बहनें, जब उन्होंने कलाम सुनाया सुलह पे मोहब्बत पे, तो दो बहनें, दो औरतें थी बुजुर्ग, वो एक दूसरे के साथ मिलकर धाड़े मारकर रोने लगी। उन्होंने कहा भाई ये शुक्रगुजारी की इबादत है, ये तो ऐसे रो रही जैसे को फौतगी हो गई। उन्होंने कहा शायद इन्हें को बुरी खबर मिली है दौराने इबादत। तो उन्होंने कहा ये क्या बात है, उन्होंने कहा ये दो बहनें हैं, ये 25 साल से लड़ी हुई थी और आज इनका दिल टूटा है। 25 साल शैतान की ही बात सुनती रही और 26वें साल में आके खुदा के खादम की बात सुनी उन्होंने, फिर कहीं उनकी जिंदगी बदली, फिर कहीं उनके हालात बदले। तो खुदा की बात माने, शैतान की ना माने। शैतान कहना तू ना बोल, तू वड्डा है, चुप। वो कहना तू छोटा है, उसको कहना तू वड्डा है, उन्होंने कहना तू छोटा है, उन्होंने तेरे को लाना चाहिए सी, तू छोटा है तेना प्यार नहीं करता। कहता हो सही, और बड़े को जा कहना वो छोटा है, उन्होंने तेरे को माफी मांगनी चाहिए। देखें कैसा ट्रिक है उसके पास, जंतर मंतर बहुत है उसके पास, और उसके जंतर मंतर को कैंसिल कौन करता है, जिसके पास खुदा का कलाम है, रूह की तलवार है जिसके पास, वो दानिशमंद है। लेकिन जिसके पास खुदा की दानिश नहीं, वो नादान बन के शैतान की बात मानता जाता है, चलता जाता है, और शैतान उसको मौत की राहों पर डाल देता है और उसको जहन्नुम का वारिस बना देता है। खुदा का कलाम क्या करता है जी, नादान को दानिश बख्शता है। यशवा की किताब उसका पहला बाब उसकी 8वीं आयत में लिखा है, शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे, तुझे दिन और रात इसका, और लिखा है जब तू ध्यान से इस पर अमल करेगा तभी तुझे एक बालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। कामयाबी का राज खुदा के कलाम में। यहाँ पर कितने लोग हैं जो कामयाब होना चाहते हैं? कामयाबी का आपको मतलब पता क्या है? कामयाबी कई किस्म की हो सकती है। कई लोगों के जहन में सिर्फ पैसा ही कामयाबी, वो समझते हैं कि शायद कामयाबी इसी में अगर बहुत पैसा कमा लो फिर सुकून ही सुकून। ऐसा नहीं। अगर आपने दौलत ही कमानी शुरू कर दी और कमाते रहे और आपने अपनी लाइफ को मैनेज नहीं किया तो ये दौलत आपके लिए वबाल बन जाएगी। आप बंदे को बंदा नहीं समझेंगे, बीवी को करके दफा जाए, बच्चा कर निकल जाए, क्योंकि पैसे का उसको खुमार। ये कोई लाइफ तो नहीं है। बच्चे भी चले गए, बीवी भी चली गई, माँ बाप ने भी काटता, कल ही बैठा कोठी च, एसी तेज कर रहा है, एसी घटा रहा, एसी तेज कर रहा, एसी घटा रहा, टीवी चला रहा, बंद कर रहा, लेट रहा, उठ रहा, पानी पी रहा, कल ही। पैसा बहुत है, क्या ये कामयाबी? ये कामयाबी नहीं। कामयाबी ये है कि आप अपनी सारी लाइफ को मैनेज कर सकें, बीवी को रिस्पेक्ट दे सकें, अपने बच्चों को टाइम दे सकें, उनको अच्छा खाना दे सकें, अच्छी खुराक दे सकें, उन्हें मसीह से मुतारिफ करवा सकें, उनके साथ बैठकर दुआ कर सकें, उनके साथ बैठकर खुदा के कलाम को शेयर कर सकें कि आज मैंने खुदा के कलाम से बेटा ये सीखा है, मेरी बेटी मैंने आज खुदा के कलाम से सीखा है, आज आपने क्या सीखा? कामयाबी तो ये है। हमारी कामयाबी तो बस मैं तुहानू कमा के नहीं दे रहा, सारा दिन मैं बाहर फेरना वा। बीवी भी चुप कर जाती, हाँ बई यह काला सिया हो गया धुप च फिरदे, मैं उन्होंने की कमा, मैं अंदर चिट्टी हो जा रही क्रीमा ला ला, बीवी अंदर बह के क्रीमा लाई आ रही, वो चिट्टी हो जा रही, वो काला ही जा रहा। सोचें जरा लाइफ किस तरफ जा रही है। वो खूब कामयाब होगा। कामयाबी की डेफिनेशन कामयाब रिश्ते हैं। आप अपने रिश्तों को किस तरह बैलेंस कर पाए। आज लोग रिश्तेदारों के खिलाफ बातें करते हैं और रिश्तेदारों से तंग पड़े हुए, लेकिन कलाम मुकद्दस में लिखा है मैं इन्हें रिश्तों की डोरियों से खींचूंगा। इन रिश्तों के अंदर खुदा ने एक ऐसी कशिश रखी है, आप लाख इनसे जान छुड़ाएं तो भी आपको इनकी तरफ जाना ही पड़ेगा।
کیونکہ یہ رشتے خدا نے بنائے, آپ نے نہیں بنائے. جب میں پیدا ہوا تو میری پھپھی پہلے میں چکن لی بیٹھی سی, میں نہیں سی کیا گیا میری پھپھی نہیں ہوئے گی, نہیں, خدا نے کہا بھی آئے تیری پھپھی, مجھے پتہ نہیں تھا, میں کہا پھپھی. خدا نے سلیکٹ کی ہوئی تھی پھپھی. چاچا بھی خدا نے سلیکٹ کیا ہوا تھا, چاچا نہیں چاچے کتنے سارے تھے, ہیں بھی کچھ, شکر ہے خدا کا. مقصد کہنے کا یہ تھا, میں نے اپنے ماں باپ کی سلیکشن نہیں کی, میں نے اپنے بھائی بہنوں کی سلیکشن نہیں کی, میں نے اپنے رشتہ داروں کی سلیکشن نہیں کی, یہ سلیکشن آلریڈی خدا پہلے سے کر چکا. تو ان رشتہ داروں سے آپ تنگ کیوں ہیں؟ یہ تو خدا نے آپ کو دیے ہیں, شکر گزاری کریں. دوست ہم خود بناتے ہیں, دوستوں کو آپ چھوڑ سکتے ہیں کیونکہ آپ نے خود بنایا, جا دبا میں ملی, بات ختم. تو ایک دو باری فون کرتا سیدھ کٹ دینے اور کہتا جا تو بھی نہیں, وہ بھی ختم. رشتے نہیں ختم ہوتے. بڑے بڑے بھائیوں کو میں نے دیکھا پتھر رکھ لیتے دل پہ, اس کو دیکھ کے گلی سے مڑ جاتے ہیں, سلام دعا نہیں لیتے. جدو ماں مر گئی یا پیو مر گیا, پھر تسلی اسی سے مل کے ہوتی ہے کیونکہ بھائی ہے وہ, اس سے مل کے آنسو زیادہ نکلیں گے کیونکہ اصل میں خون تو وہی ہے. خدا نے ان رشتوں کے اندر کشش ایسی رکھی. میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا وہ نشہ کرتے تھے, جب ان کے گھر میں بیٹیاں پیدا ہوئی انہوں نے نشہ کرنا چھوڑ دیا. میرے ساتھ ایک بندہ کام کرتا تھا, صفائی کا کام کرتا تھا, شراب بڑی پیتا تھا. تو میں نے اس سے کہا کہ یار آج کل تو بڑا سیٹ آنا, بڑا ایکٹیو ہونا. کہندا بھائی صاحب خدا نے مینوں بیٹی دیتی ہے, میں سوچا کہ خدا نے مینوں دھی دیتی ہے, ہوں میں نہیں شراب پیوں. رشتے کی وجہ سے باپ کا اور بیٹی کا رشتہ ایسا, اس نے سوچا کہ بھائی جب میں بڑا ہوں گا میں شراب پی رہا ہوں گا, میری بیٹی مجھ سے پوچھے گی پاپا ہے کہ یہ تھوڑا جا مینوں بھی پیا. اس نے کہا نہیں, یہ غلط ہے. اس سے پہلے کہ وہ نوبت آئے کہ میری بیٹی مجھ سے پوچھے کہ تھوڑا جا سیرپ شربت مینوں بھی دیو, تو میں انہوں کی جواب داں گا, اس سے پہلے ہی میں وائنڈ اپ کروں. رشتے کیا چیز ہیں, ہم انہیں سمجھ ہی نہیں پائے آج تک. وہی سمجھ پائے گا جو خدا کے کلام کو سمجھ رہا ہے, خدا کے کلام کو اوبے کر رہا ہے, خدا کے کلام میں چل رہا ہے. خدا اس کو دنائی دے گا کہ یہ تیرے رشتہ دار ہیں, تو نے ان کے ساتھ چلنا ہے, ان سے محبت کرنی ہے, ان کے لیے آنسو بہانے, یہ مصیبت کے اندر اس کی مدد کر. آمین. تو کامیابی تو یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں جو لوگ آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, خواہ وہ آپ کے دوست ہیں, خواہ وہ آپ کی بیوی ہے, بچے ہیں, رشتہ دار ہیں, عزیز ہیں, آپ ان کے ساتھ محبت کے ساتھ چلیں, خدا کے ساتھ محبت کریں, خدا کو آنر کریں. آپ آلریڈی سب کو آنر کرنا شروع کر دیں گے, آٹومیٹکلی سب کو آنر کریں گے آپ. خدا کا کلام کیا کرتا ہے جی, ہمارے اندر ایمان پیدا کرتا ہے. رومیو کے خط کے اندر لکھا ہے 10ویں باب کی 17ویں آیت میں, پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے. ایمان وہ چیز ہے جس کے بغیر آپ خدا کو پسند نہیں آ سکتے. عبرانیوں کے خط میں لکھا بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن. تو اگر ہمارے اندر ایمان ہے ہی نہیں, ہم خدا کو کیسے پسند آئیں گے؟ یہ خود خدا کہہ رہا ہے اپنے کلام میں کہ بغیر ایمان کے ہم اس کو پسند نہیں آ سکتے. اور ایمان پیدا کیسے ہوتا ہے؟ فلمیں دیکھنے سے, گانے سننے سے, ایپ جوئیاں کرنے سے, چغلیاں کرنے سے, شاپنگ کرنے سے, کھانے کھانے سے, سونے سے, چھت پہ ٹہلنے سے, دن چ 4 باری نہانا. ایمان نہیں پیدا ہونا. کئی بندہ کہتا ہے میں ایک دن میں 4 دفعہ نہاتا ہوں بھائی صاحب. میں نے کہا بہت اچھا. اور کلام کتنی دفعہ پڑھتے ہیں؟ کلام نہیں میں پڑھتا. کیا ہے ہماری لائف؟ ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. جو شخص کلام نہیں پڑھ رہا اور کلام نہیں سن رہا وہ یہ بھول جائے کہ اس کے پاس ایمان ہے. اس کے پاس ایمان نہیں ہے, اور جب اس کے پاس ایمان نہیں ہے تو وہ خدا کا پسندیدہ نہیں ہے. وہ شخص شک سے بھرا ہوا ہے, اور جو شک سے بھرا ہوا ہے وہ سمندر کی لہروں کی مانند ہے. یعقوب کے خط کی تعلیم کے مطابق سمندر کی لہریں آتی ہیں چلی جاتی ہیں, آتی ہیں چلی جاتی ہیں. لکھا ہے وہ سمندر کی لہروں کی مانند ہے, وہ خدا سے کچھ لینے کی توقع نہیں کر سکتا, اسے خدا سے کچھ نہیں ملے گا. یہ تلخ حقیقت ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں میں بڑا ایمان ہے جی, بڑا ایمان ہے. یہ تو بھائی صاحب آئے ہیں وہی کلام تو نے کبھی پڑھا نہیں, کلام تو نے کبھی سنا نہیں, تو ایمان تیرے سے کتوں آ گئی؟ تو اپنا ڈنگ ٹپانا ہے, سیدھے معاملے میں اپنا کام نکالنے کے لیے آیا ہے کہ پادی دعا کرے میری جان چھوٹے رسولی, اور رسولی نکل گئی تو پھر آپ ہی نکل گئے. جو بندہ کلام سنتا ہے, کلام پڑھتا ہے, ایمان اسی کے اندر ہے اور وہی اس کو آپریٹ کر سکتا ہے. اور جو شخص کلام نہیں پڑھتا اس کو شیطان کہتا ہے تیرے اندر بہت ایمان ہے, تیرے اندر بہت ایمان ہے. شیطان بھی جھوٹا ہے اور وہ شخص جھوٹ کا ماننے والا ہے. ایک چیز کو بائبل ڈیفائن کرے کہ ایمان آتا ہی اسی سورس سے اور کسی سورس سے آتا ہی نہیں. تو جب آپ نے اس سورس کو ہی بند کر رکھا ہے, اس کو آپریٹ ہی نہیں آپ کر رہے, تو ایمان کہاں سے آئے گا؟ جب ایمان ہی نہیں آئے گا تو ہماری لائف تو ڈسٹرب ہی رہے گی. ہم خدا سے کچھ مانگنے کے قابل ہی نہیں ہیں, مانگ بھی لیتے ہیں تو وہ ملے گا نہیں کیونکہ ایمان ہمارے اندر ہے ہی نہیں. کیا یہ مشکل باتیں؟ یہ بہت مشکل باتیں ہیں جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. ایزی ہے, سمجھ آ رہی؟ شکر. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی لائف کو خدا کے کلام میں دیکھیں, خدا کے کلام میں لے کر آگے بڑھیں. محض ایسا نہیں ہے کہ آپ صبح آفس جاتے ہیں اور ایک زبور پڑھ کے چلے جاتے ہیں.
آپ کہتے ہیں جی میں ڈیلی ایک زبور پڑھ کے جاتا ہوں, میں ڈیلی یوحنا کی ایک انجیل میں سے ایک چیپٹر پڑھ کے جاتا ہوں, اس سے کیا فرق پڑے گا؟ پڑھ لیا اور شام تک کیا دفتر جاندے جاندے بھول گیا میں کی پڑھ کے آئے. اس کی ریزن ہے بس ایک روٹین ہے, چلو یار بائبل پڑھ لیتے ہیں, چلو یار 5 منٹ کی دعا کر لیتے ہیں. یہ کیا ہے؟ کبھی آپ اپنے بچوں کو یا اپنی بیوی کو کہتے ہیں صرف 5 منٹ گال کریں, بس 5 منٹ. 5 منٹ میں کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کام سے آتے ہیں بیوی آپ کو 5 منٹ میں سب کچھ بتا سکتی کیا آج کی ہوا ایسا؟ بتائیں مجھے, نہیں بتا سکتی. ایک شوہر اس کو 5 منٹ میں نہیں بتا سکتا کہ آج کیا کچھ ہوا میرے ساتھ, نہیں بتا سکتا. خدا کے ساتھ ہمارا تعلق صرف 5 منٹ کا ہے. تو کیا اس سے ہمیں فیض ملے گا؟ کیا ہم حاصل کریں؟ خدا کا کلام پڑھنے والا شخص مطمئن ہے, اس کی لائف کے اندر اطمینان ہے. کیسی خوبصورت بات ہے, آج دنیا اطمینان کی تلاش میں ہے. زبور 119 اس کی آیت نمبر 165, تیری شریعت سے محبت رکھنے والے مطمئن ہیں, ان کے لیے ٹھوکر کھانے کا کوئی موقع نہیں. جو شخص خدا کا کلام ڈیلی پڑھتا ہے وہ پیس کے اندر ہے, اطمینان کے اندر ہے, سکون اس کے اندر ہے. حالات اس کے اگینسٹ ہیں لیکن وہ سکون سے بیٹھا ہوا کیونکہ اسے پتا ہے کہ خدا میرے ساتھ. میں ان دنوں رینہارڈ بونکی ایک زبردست خدا کا خادم ہے, اس کی بایوگرافی پڑھ رہا ہوں اور وہ بہت موٹی کتاب ہے اور وہ بندہ بھی موٹا تازہ ہی ہے ایمان کے لحاظ سے. خدا نے اس شخص کے وسیلہ سے پورے افریقہ کو شیک کیا ہے, فقط ایک آدمی کے ذریعے. اس کے ایک کروسیڈ کے اندر 25 لاکھ لوگ ایک عبادت کے اندر عبادت ٹینٹ کرتے ہیں, اور دنیا کا سب سے بڑا مائک ساؤنڈ اس شخص نے یوز کیا. خدا کے کلام میں جو لوگ رہتے ہیں وہ مطمئن رہتے ہیں. اور وہ کہتا ہے کہ 2nd ورلڈ وار میں 5 سال کا تھا, اور وہ جرمنی کا رہنے والا, اور جرمنی بری طرح سے شکست کھائی تھی رشیا سے, اور رشیا کی ٹروپس جب اندر آ رہی تھی تو اس کا باپ, رینہارڈ بونکی کا باپ جو تھا وہ فوجی تھا. وہ اپنی بیوی کو بتانے کے لیے آیا کہ ہماری فوجیں پسپا ہو گئی ہیں, تم بچوں کو لے کے بھاگو یہاں سے. 6 بہن بھائی, چھوٹے سب سے چھوٹا یہ تھا, اس سے چھوٹی ایک بہن تھی 3 سال کی, اور یہ 5 سال کا تھا. اور وہ کہتا ہے ہمیں اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہمارا باپ ہمیں کیا کہنے یار. اس نے کہا ہماری ماں رونے لگی کہ میں 6 بچوں کو لے کر رات کے پہر میں کہاں جاؤں گی, اور بمبارٹمنٹ ہو رہی ہے, جہاز اڑ رہے ہیں, گولیاں چل رہی ہیں, اور شور ہے, لوگ بھاگ رہے ہیں. اور وہ عورت اپنی ایک ہمسائی کے ساتھ, اس کے بھی 3 بچے تھے اور 6 بچے اس کے تھے, 9 بچے لے کے یہ 2 عورتیں نکلتی ہیں رات کے پہروں میں, اور کوئی سواری نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, لیکن وہ عورتیں ایماندار تھیں, خدا پہ بلیو کرنے والی تھی. اور انہوں نے دعا کی, انہوں نے کہا خداوند ہماری مدد کر, ہماری مدد کر. ان 9 بچوں کو, اور فیبرری کا مہینہ جہاں برف گرتی ہے جرمنی اور رشیا میں, شدید ٹھنڈ ہوتی ہے, اور چھوٹے چھوٹے بچے, انہوں نے ان کو اٹھایا ہوا, سامان بھی اٹھایا ہوا, کوئی بندہ ان کے پاس نہیں ہے, لیکن خدا کا کلام ان کے اندر. آمین. اور اس سرد رات کے اندر انہوں نے دعا کی کہ خداوند مدد کر. اور پیچھے سے ایک کسان ایک ویگن میں آتا ہے, وہ کہتا ہے کہ بہنوں تم اپنا سامان رکھو, میں تمہیں لفٹ دیتا ہوں. اس کی ویگن بڑی چھکڑا تھی, وزن پڑنے سے وہ اور بیٹھ گئی, لیکن پھر بھی وہ شخص انہیں ایک ایسی جگہ پر لے گیا جہاں پر اور لوگ بھی جا رہے تھے, وہ اس قافلے میں شامل ہو گئے. جب آپ کی زندگی میں پریشانیاں آتی ہیں, مصیبتیں آتی ہیں, کیا آپ خدا کے کلام سے اس طرح بھرے ہوئے ہیں کہ خدا کا کلام نکل کے باہر آتا ہے اور وہ آپ کو اطمینان دیتا ہے, سکون دیتا ہے کہ بیٹی گھبرا نہ, میں تیرے ساتھ ہوں. ہم تو اتنے پریشان ہو جاتے ہیں, ہماری نیندیں اڑ جاتی ہیں کیونکہ خدا کے ساتھ ہم اس طرح سے جڑے ہوئے نہیں. لیکن وہ شخص جو خدا کے کلام کے ساتھ جڑا ہے مطمئن رہتا ہے. خدا کا کلام گناہ سے بچاتا ہے. زبور 119 اس کی 11ویں آیت, میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا. کیا کر لیا جی؟ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کرے. گناہ ہماری زندگی کو تباہ کر دیتا ہے, لیکن وہ شخص جو خدا کے کلام میں چلتا ہے وہ گناہ سے بچا رہتا ہے. یوسف کی زندگی سے آپ واقف ہیں, اس عورت نے اس کو کس طرح سے بہلانے کی, پھسلانے کی کوشش کی, اس کو گمراہ کرنا چاہا, لیکن وہ شخص خدا کے خوف میں چلتا ہے, وہ غالب آ گیا اس آزمائش پہ. کیا میں اور آپ جب گناہ ہمارے سامنے آتا ہے ہم اس پر غالب آتے ہیں, گناہ سے مغلوب ہو جاتے ہیں؟ اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی میں ڈیلی خدا کے کلام کے ساتھ وقت گزاریں. آپ باہر ہوں, اندر ہوں, سوچیں کہ آج میں نے کیا پڑھا تھا, آج میں نے کیا پڑھا تھا, آج میں نے کیا پڑھا تھا, اس کو اپنے ذہن میں ریوائز کریں. خدا سے کہیں خداوند اس آیت کو میرے لیے کھول, اس کو میرے ایمان کا حصہ بناؤ. جیسے ہم کھانے کو ہضم کرتے ہیں اسی طرح اس کلام کو بھی ہضم کریں تاکہ یہ آپ کی روح میں جذب ہو جائے اور آپ کو ایمان پرووائڈ کریں. خدا کا کلام آزادی بخشتا ہے. یوحنا کی انجیل اس کا 8واں باب اس کی 32ویں آیت, اور سچائی سے واقف ہوگی اور سچائی تم کو آزاد کرے. آج بہت سے لوگ باؤنڈیج کے اندر, خوف کا باؤنڈیج, قرضے کا باؤنڈیج, گناہ کا باؤنڈیج, فکریں, پریشانیاں, بیماریاں, مشکلیں, مصیبتیں, آفتیں ان کی لائف کے اندر ہیں. لیکن وہ لوگ جو سچائی سے واقف ہوتے ہیں, سچائی انہیں آزاد کرتی. سچائی کیا ہے؟ سچائی یسوع مسیح ہے. راہ, حق اور زندگی میں ہوں. حق کیا ہے؟ ٹروتھ. سچائی کیا ہے؟ یہ بھی ٹروتھ ہے. تو یسوع مسیح سچائی ہے. جو بندہ یسوع مسیح سے واقف ہوتا ہے, یسوع مسیح
سے آگہی حاصل کرتا ہے، یسوع مسیح اس کو آزاد کر دیتا ہے، فکروں سے آزاد کر دیتا ہے۔ زندگی کی فکریں تو کبھی ختم نہیں ہوں گی، ضرورتیں کبھی ختم ہوتی ہیں کسی انسان کی؟ آپ نے ابھی کھانا کھا لیا شام میں، پھر اسی کھانا کہ نہیں کھانا، ہوں پنڈیاں کھا لو، شام میں کریلے، فکریں تو ہیں۔ ناشتہ کر لیا، آپ دوپہر کو کیا کھائیں گے؟ دوپہر میں روٹی کھا رہے، شام میں کی کھانا، کل کیا کریں؟ فکر ہی فکر۔ لیکن ان فکروں سے آزاد کون کرے گا؟ یسوع، کیونکہ وہ آپ کی فکریں خود اٹھا لے گا۔ پطرس اپنے خط میں تعلیم دیتا ہے، اپنی فکر اس پہ ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری۔ یسوع جب آتا ہے، یسوع آپ کی فکریں خود لے لیتا ہے۔ ہماری زندگی میں یسوع نہیں ہے، اس لیے ساری وہ اماں جی کی کہانی بتاتا ہوں نا میں اکثر۔ ایک پگڈنڈی پہ چلی جا رہی تھی ایک عورت بزرگ، تو اس کے سر پہ بہت بڑا توڑا تھا، اس میں سامان تھا۔ تو پیچھے سے ایک لڑکا بیل گاڑی پہ جا رہا، نے کہا اماں جی آ جاؤ، بہ جاؤ، تسی کتنے چلے ہو؟ کہتی پتر سامنے پنڈ سے چلی ہیں۔ کہندا میں بھی اتھے ہی چلا، تسی بہ جاؤ، بہ جاؤ۔ اور وہ بیٹھ گئی اور وہ گیت گاتا رہا، پرستش کرتا رہا، وہ اپنی دھن میں لگا رہا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے دیکھا کہ اماں جی کا سانس اکھڑ جائے۔ یہ کیا؟ پیچھے مڑ کے دیکھا تو اماں جی نے پانڈ سر پہ رکھی، بیٹھی بیل گاڑی میں اس کے ہوئی ہے، لیکن سر کے اوپر اپنے توڑا ابھی بھی رکھا ہوا۔ انہوں نے کہا اماں جی توڑا تو تھلے رکھو۔ کہتے پتر میں آگے تیری بیل گاڑی تو بولا پہاڑ ہی نہ پہ۔ ہم بھی یسوع میں آ تو گئے ہیں، لیکن فکریں ہمارے سر پہ ابھی ہیں، ہم نے اپنی فکریں یسوع کو نہیں دی۔ سمجھ آئی بات؟ اور آخری بات، خدا اپنے کلام کے ذریعے سے شفا دیتا ہے۔ پریز جیسس، ہاللیلویا۔ زبور 107 اس کی 20ویں آیت، وہ اپنا کلام نازل فرما کر ان کو شفا دیتا اور ان کو ان کی ہلاکت سے بچاتا ہے۔ خدا اپنے کلام سے ہمیں بچا لیتا ہے کہ ہم ہلاک نہ ہوں، وہ ہمیں گائیڈ کر دیتا ہے، ہمیں شفا مل جاتی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ میری زندگی کے اندر ایک ایسا حادثہ ہوا، میں ڈرائی پورٹ پہ کام کر رہا تھا، کنٹینر کھلا ہوا تھا اور اس میں سے سامان نکال کے ہم انسپیکٹر کو گنتی کروا رہے تھے۔ بہت سے مزدور لگے ہوئے تھے۔ ایک مزدور چھت پہ گیا اوپر سے، اس نے سریے کے ساتھ دروازے کو ایک سائڈ سے کھول کے پھنسانا تھا تاکہ مزدوروں کو سامان نکالنے میں مشکل نہ ہو، اور اس نے مجھے کہا کہ جی آپ ذرا پیر رکھیں نیچے۔ میں نے اس طرح سے پیر رکھا ڈبے کے اوپر اور دروازے کو تھوڑی سی ٹیک دی اپنی ٹانگ سے۔ اس نے کیا کیا، میرا بھی دھیان نیچے مزدوروں کی طرف لگ گیا اور اس کا دھیان میری طرف نہ رہا۔ اس نے میری ٹانگ پہ ہی جمپ مار دی اور میرا جو نی کیپ تھا وہ اپنی جگہ سے سرک گیا اور میں اسی جگہ پہ گر گیا اور اتنی تکلیف مجھے ہوئی اور میرے سے اٹھا نہ گیا دوبارہ۔ اور مجھے اٹھا کے انہوں نے کرسی پہ بٹھا دیا اور میرا باس مجھے کہنے لگا کہ بھائی تو آفس چلا جا۔ میں کہا سر جی میرے کو تو پیر نہیں چکیا جا رہا، میں سیدھا گھر ہی جانا۔ سمجھے تھے جو سٹ لگ جائے پھر سیدھا ہی گھر۔ لیکن گھر آ کے بھی مجھے سکون نہ ملا، درد، تکلیف، پریشانی، اور میرا گھٹنا سوج گیا بہت زیادہ۔ تو میں نے کہا خدا یہ کیا ہو گیا؟ اور جب میں ڈاکٹر کے پاس گیا، ڈاکٹر نے میرا ایکسرا کیا، اس نے کہا کہ سر آپ کا جو نی کیپ ہے سمجھ لیں کہ وہ ٹوٹ گیا ہے، اتر گیا اپنی جگہ سے، واپس نہیں آ سکتا۔ اس نے اس کو پریس کیا، اس نے کہا اس میں سوزش اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ یہ واپس نہیں آئے گا، یہ ایک سائڈ پہ چلا گیا ہے اور اس کے لیے آپ کو آپریٹ کروانا پڑے گا، آپ کسی اسپیشلسٹ کے پاس جائیں، یہ تقریباً 1.5 سے 2 لاکھ روپے کا خرچہ ہے۔ میں کہا ہے، میں نے دعا کی، میں کہا خدا مہربانی کر، میں کتوں لے آواں 1.5-2 لاکھ۔ اور غالب مارکیٹ میں کلام سنانے کے لیے جاتا تھا میں سنڈے کو، اور سب لوگوں کو میں کہتا تھا آپ چڑھ جائیں اوپر، اور میں اینڈ پہ چڑھتا تھا سیڑھیاں پکڑ پکڑ کے اور وہ اسی گریل پکڑ پکڑ کے، لیکن میں اسی تکلیف میں کلام سناتا رہا ہوں۔ میں نے کئی سنڈے اس تکلیف میں کلام سنایا، اور ایک دن میں وہاں پر شکر گزاری پہ کلام سنا رہا تھا، اور اس شکر گزاری کے کلام سناتے دوران ہی خدا نے میرے گھٹنے کو اس کی جگہ پہ واپس لے لیا۔ اب تک اس کے اندر کبھی دوبارہ دर्द نہیں ہوئی۔ خدا اپنے کلام کو نازل فرما کے شفا دیتا ہے۔ میں نے آپ کو پریکٹیکل بتایا ہے، میری لائف میں ہوا ہے۔ خدا آپ کی زندگی میں بھی برکت لانا چاہتا ہے، خدا آپ کی زندگی کو بلیس کرنا چاہتا ہے، لیکن اس کے لیے رہنمائی لیں خدا کے کلام سے، اس کو اپنی سوچوں پر مسلط کر لیں، اس کو اپنے ذہن میں چسپاں کر لیں، اس کو اپنے دل میں محفوظ کر لیں، کیونکہ یہ دنیا کی وہ واحد اتم چیز ہے جو آپ کو گائیڈ کرے گی۔ یہ دنیا بنی ہی خدا کے کلام سے ہے، یہ دنیا قائم بھی خدا کے کلام ہی سے ہے، اور آپ بھی اگر آگے بڑھ سکتے ہیں تو فقط خدا کا کلام آپ کو گائیڈ کر سکتا ہے۔ اپنی آنکھوں کو بند کیجئے اور ہم سب دعا مانگیں گے۔ اے آسمانی باپ، لشکروں کے خدا، تیرے شکر گزار ہیں کہ تو نے آج ہم سے کلام کیا، تو نے آج ایک مرتبہ پھر ہمیں اپنے کلام کی اہمیت سے روشناس کروایا۔ خداوند ہم سب اپنے آپ کو تیرے تابع کرتے ہیں، جتنے بھی یہاں پر ہیں، بچے ہیں، جوان ہیں، بزرگ ہیں، ہم سب کو برکت دے، اور خداوند ہمیں اپنے کلام کو پڑھنے، اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے، اس پر غور کرنے، اس پر عمل کرنے کا شرف عنایت کریں۔ اور خداوند وہ تمام بہن بھائی جو اس کلام کو فیس بک پر، یوٹیوب پر یا واٹس ایپ کے تھرو سنیں گے، ان سب پر، ان کے گھرانوں پر، ان کی زندگیوں پر تیری برکت کو کلیم کرتے ہیں۔ یسوع مسیح کے نام سے خداوند، تیرے یسوع نام سے ان زندگیوں کے اندر معجزات رونما ہوں،
ہر قسم کا جوا اور بندھن ٹوٹ جائے یسوع کے نام سے، اور تیرے لوگ باعث برکت ہوں یسوع کے زندہ قادر ابدی اور جلالی نام کے وسیلے سے، آمین۔ گاڈ بلیس یو جی۔